बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको अब क्या बताएं आज के वीलॉग में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है। मैं समझता हूँ कि पीडीएम की 13 जमातों को ऐसी सियासी शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है कि वो उनके लिए बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग है। जो लोग कल तक असेंबली में नारे लगा रहे थे कि वोट लो, एतमाद का वोट लो, और इनके पास 186 का नंबर नहीं है, वो बाद में जब वोटिंग होना शुरू हुई है तो वो असेंबली से चले गए हैं। अच्छा, अब हुआ क्या पीडीएम के साथ, ये मैं आपको बता देता हूँ। कल आखिरी टाइम तक, जब तक कि ये एतमाद के वोट के हवाले से वोटिंग के प्रोसेस का आगाज़ नहीं किया स्पीकर पंजाब असेंबली ने, जो खबर थी और ज़राए से जो मेरे पास भी खबर आ रही थी वो यही थी कि 5 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परवेज़ इलाही साहब को वोट नहीं डाल रहे हैं और वो ऐवान में मौजूद नहीं है। और अगर वो 5 लोग मौजूद नहीं थे तो 186 का नंबर तो पूरा हो ही नहीं सकता था, और वो वाकई मौजूद नहीं थे। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर 5 लोग मौजूद नहीं थे 190 में से, तो फिर 186 का नंबर कैसे पूरा हुआ है, क्योंकि वो तो 185 पे बात आती है। और मैं आखिर तक जो रिपोर्टर्स वहाँ पे असेंबली को कवर कर रहे थे उनसे पूछता रहा हूँ कि भाई मुझे बताओ कि ये लोग वहाँ पे नज़र आ रहे हैं, इनमें से कोई नज़र आया। वो जो वोटिंग का प्रोसेस उन्होंने शुरू कर दिया, तो मुझे ये इत्तला मिलती रही है कि नहीं जी, ये लोग नज़र नहीं आ रहे। उसमें खुरम लगारी साहब थे, दोस्त मजारी साहब थे, फैसल चीमा साहब थे, मोमना वहीद साहिबा थी और चौधरी मसूद साहब थे। ये वो 5 लोग थे जिन्होंने कहा जी कि हम एतमाद के वोट में परवेज़ इलाही साहब को वोट नहीं देंगे। तो अगर अब ये 5 लोग नहीं थे तो फिर 186 का नंबर पूरा कैसे हुआ? पीडीएम वाज 100% कॉन्फिडेंट कि 5 लोग, उन्होंने जिधर भी, उन्हें पता था कि ये नहीं है, वहां पे अवेलेबल नहीं है, उन्हें पता था 186 का नंबर पूरा नहीं होगा, एतमाद का वोट वो नहीं ले सकते। फिर हुआ क्या? हुआ ये जी कि चंद दिन पहले बिलाल वड़ाइच, जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, आज़ाद मतलब के कैंडिडेट हैं, मेंबर ऑफ द पंजाब असेंबली हैं, आज़ाद इलेक्शन लड़कर आए हैं, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। ज़मान पाक लाहौर में वो इमरान खान साहब को जाकर मिले और उसकी तस्वीर भी मौजूद है, और वो तस्वीर जो है वो मीडिया में चली भी है। तो बिलाल वड़ाइच साहब वो 186वां वोट थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुआ, चौधरी परवेज़ इलाही को एतमाद के वोट में डला, जिसके नतीजे में कल उन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया है। और पीडीएम वाले जो हैं वो इतने नालायक सियासी तौर पे निकले हैं। वैसे वो कहते हैं कि हम घाक सियासतदान हैं और 13 जमातें और भानुमती का कुंभा एंड वॉट नॉट, और 30 साल से सियासत में, और यही काम तो किया उन्होंने जोड़ तोड़ कर। और जरदारी साहब यहाँ पे लाहौर में आकर बैठे हुए हैं, नासिर शाह साहब को भी बुला लिया है, मुफाहमत का बादशाह, सब कुछ, वो सारी बातें एक तरफ रह गई। और ये 5 लोगों को उन्होंने एक तरह से, जो भी, मुझे नहीं पता, मैं अब ये कोई इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो भी मौक़िफ़ है वो कहती हैं कि ये 5 लोग जो हैं वो दूसरी तरफ चले गए हैं और ये उनके साथ जाके मिल गए। जो भी बात है, जो भी है, पीडीएम वाज डेड श्योर कि ये 5 लोग तो परवेज़ इलाही साहब को वोट नहीं कर रहे, तो 186 का नंबर पूरा नहीं होगा। लेकिन ये चीज़ उन्होंने नहीं सोची कि जो बाकी लोग हैं इन 5 के अलावा, जो अपोजिशन बेंचेस में बैठे हुए हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनमें से किसी को अप्रोच करी है? उनके साथ किसी के साथ मामला तय हो रहे हैं, और वो बिलाल वड़ाइच के साथ तय हो रहे थे। और वो जब तय हो गए तो पीडीएम को पता ही नहीं चला। ये आपका पॉलिटिकल होमवर्क है, ये आपकी स्ट्रेटजी है, ये आपकी अहलियत है। आप इतने कॉन्फिडेंट थे कि आपने वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह को इधर लाके बिठाया हुआ था, तो ताड़र साहब ने बोला कि अगर ये नंबर पूरा कर ले तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। वो सारी बातें आपकी धुआं हो गई, और अब जो है वो बिलाल वड़ाइच साहब का आपको पता नहीं लगा और उन्होंने आके वोट डाला और 186 का नंबर पूरा हो गया। तो ये जो हुआ है, एक दफा दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जीत हुई है, मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब के लिए येट अनदर सक्सेस। और मैं ये समझता हूँ कि अब तो पीछे बचा क्या है। अब 2-3 बातें इसमें से जो इम्पोर्टेंट है, वो खबर आ रही थी कि मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबान वहाँ से यहाँ की जो क़यादत है, जिनकी उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी लगाई थी, उन पर बरहम हुए हैं कि ये कैसे हुआ। एक ज़राए की खबर ये आई कि जी उन्होंने कहा है, कुछ लोगों ने लंदन में बैठ के मियां नवाज शरीफ को, कि हमजा शहबाज PMLN के उस्मान बुज़दार साबित हो रहे हैं, तो अब छोड़ दें और इलेक्शन की तरफ जाएँ। अब कहने का मकसद ये है कि अब ये भी खबर आई कि नवाज शरीफ साहब ने टेलीफोनिक रब्ता किया मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी से कि अब असेंबली की तहलील को कैसे रोकना है, क्योंकि अगलों ने ना सिर्फ कल रात को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया है, बल्कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस रात को लेने के बाद अगले दिन सुबह उन्होंने हाई कोर्ट में वो जो पिटिशन थी उसको डिस्पोज ऑफ कराया है। हाई कोर्ट ने भी उसको डिस्पोज ऑफ किया है और उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, एतमाद का वोट ले लिया, अब हम क्या कर सकते हैं, असेंबली का मामला असेंबली के अंदर सेटल हो गया। और उसके बाद शाम तक उन्होंने असेंबली तहलील करने की समरी वजीर आला पंजाब से साइन करा के गवर्नर पंजाब को भिजवा भी दी है। अब आइन ये कहता है कि 48 घंटों में अगर गवर्नर उसको साइन नहीं करते हैं तो 48 घंटे बाद असेंबली विल स्टैंड डिसॉल्व्ड।
وہ آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جائے گی. اب گورنر نہیں بھی سائن کرتے ہیں تو قانون کا تقاضا یہ ہے, آئین کا تقاضا یہ ہے کہ 48 گھنٹے بعد اسمبلی آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جائے گی. تو پی ڈی ایم سے کئی گنا آگے پاکستان تحریک انصاف سیاسی طور پر چل رہی ہے. ابھی وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ ساڑھے نال ہویا کی تو اگلیاں نے ووٹ آف کانفیڈنس لے کے لاہور ہائی کورٹ میں پروسیڈنگز ڈسپوز آف کرا کے اسمبلی ڈیزالو کرنے کی سمری سی ایم سے سائن کرا کے گورنر کو بھجوا دی, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نگران سیٹ اپ کے لیے حمزہ شہباز صاحب کو ہم نام بھی بھیج دیں گے. اور ظاہری بات ہے کہ جو نام یہ بھیجیں گے اس پہ حمزہ شہباز صاحب اتفاق نہیں کریں گے, جو وہ بھیجیں گے ان پہ یہ لوگ اتفاق نہیں کریں گے. تو ایونچولی یہ معاملہ کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہوگا کون, الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائے گا. اب ایک چیز جو اہم ہے, جو میسج ہے میں سمجھتا ہوں, وہ یہ ہے پی ڈی ایم کی قیادت کے لیے کہ لندن میں بیٹھ کے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں آپ حکومت کر لیں گے تو دس از ناٹ پاسبل, بیکاز دس از 2023. اب 2023 کا جو پاکستان ہے, سم ہاؤ ون وے اور دی ادر پاکستان کے جو لوگ ہیں, پاکستان کے جو عوام ہیں, ان کو یہ شعور آیا ہے کہ اگر کسی نے ہم پر حکمرانی کرنی اور میڈیا کے سامنے جا کر اس نے یہ کہنا ہے کہ ہم یہاں کا حکمران خاندان ہے, تو اس کو سب سے پہلے یہاں ہمارے ساتھ موجود ہونا چاہیے. سم ہاؤ پاکستان کے لوگوں کو یہ شعور آیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان نے گولیاں کھائیں, اس کے باوجود وہ زمان پاک لاہور میں بیٹھا ہوا ہے, اور جو میاں نواز شریف صاحب ہے وہ 3.25 سال سے اوپر ہو گیا ہے, وہ پلیٹلیٹس کاؤنٹ جو بھی ان کا ڈاؤن ہوا تھا اس کے بعد وہ گئے, واپس نہیں آئے, مریم صاحبہ چلی گئیں. What is the connection with the people, with the ordinary common Pakistani? What is the connection of the leadership of PDM with the common Pakistani? This is the question. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ لندن میں آپ بیٹھیں گے اور یہاں پر آپ کی منشا اور مرضی اور خواہشات کے مطابق ساری سیاست کو آپ مینیپولیٹ کر لیں گے, تو یہ نہیں ہونے جا رہا, یہ ہوتا ہوا نظر نہیں ہو رہا, اس میں آپ ناکام ہو گئے. اب اگر آپ واقعی میں سیاست کرنا چاہتے ہیں, چاہے اپنے لیے کرنا چاہتے ہیں, اپنے خود کے اقتدار کے لیے کرنا چاہتے ہیں, تو سر یو ہیو ٹو بی ہیئر. اب رانا ثناءاللہ پہ برہم ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب حمزہ شہباز کو یہ کہنے کا کہ یہ عثمان بزدار ثابت ہو رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے, کوئی فائدہ نہیں ہے. بیکاز اف یو کال یور سیلف دا لیڈر, اور آپ کی پوری پارٹی کہتے ہیں ہمارے قائد تو نواز شریف دلوں کا وزیر اعظم, جو بھی نعرے لگاتے ہیں, تو اگر آپ ہی لیڈر ہیں تو آئیں نا سر, ادھر آئیں بھائی جان, ادھر آئیں, ادھر آ کے لیڈ کریں اپنے لوگوں کو. اور اگر آپ یہاں پر نہیں موجود ہوں گے تو اس طرح سے یہ دیکھیں پھر کیا ہو گیا ہے, کیا ہو گیا ہے, یہ کیا ہو گیا کل رات سے آپ لوگوں کے ساتھ, اور ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی. رانا ثناءاللہ صاحب, میں حیران ہوں کہ باہر نکلے ہیں تو انہیں سمجھ ہی نہیں آئی کہ میڈیا کے سامنے کیا بولنا ہے, اور انہوں نے آ کر بولا جی کہ دیکھیں, انہوں نے بولا کیا, تنقید کیا کر رہے ہیں, جو سارا دن کہتے رہے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ لو, انہوں نے تنقید یہ کرنا شروع کر دی, اعتماد کا ووٹ کیوں لیا. یہ تو کہتے تھے گورنر کا آرڈر غیر آئینی ہے, تو پھر انہوں نے اعتماد کا ووٹ کیوں لیا. اور بھائی آپ تو کہتے تھے نا کہ آئینی ہے گورنر کا آرڈر اور انہیں اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے, تو آپ کے کہنے پہ اب انہوں نے لے لیا ہے, تو اب آپ یہ تنقید کر رہے ہیں. آپ تو کہتے تھے کہ غیر آئینی ہے, تو آپ نے اعتماد کا ووٹ کیوں لیا. کمال ہے, مطلب کہ اب انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی نا کہ کرنا کیا ہے. تو یہ اب سچویشن ہے. اب 48 گھنٹوں میں اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی. گورنر صاحب اسمبلی کو سمری کو سائن نہیں بھی کرتے ہیں تو اس کے باوجود ڈیزالو ہو جائے گی. اور ایک آخری چیز آج کے وی لاگ میں جب بھی آج بھی سارا دن میں بہت سارے لوگوں سے ملا ہوں, کچھ بیوروکریٹ سے بھی ملا ہوں, کچھ پولیٹیشین سے بھی ملا ہوں, کچھ ویسے لوگوں سے بھی ملا ہوں. تو اکثر لوگ مجھ سے یہ پوچھتے رہے ہیں شام تک, جب تک یہ اسمبلی ڈیزالو ہونے کی خبر نہیں آئی تھی, کہ جی اسمبلی تحلیل ہوگی یا نہیں ہوگی. تو میں انہیں کہتا تھا آپ بتائیں آپ کو کیا لگتا. تو ہر بندہ یہ کہتا تھا کہ ہمیں نہیں لگتا کہ اسمبلی تحلیل ہوگی, ہمیں نہیں لگتا کہ اسمبلی تحلیل ہونے کی سمری بھجوائی جائے گی, ہمیں لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ ہی ہو رہا ہے, کون چاہتا ہے کہ اپنی حکومت خود اپنے ہاتھ سے گوا دے. لیکن سم ہاؤ اب مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو ریئلائز کرنا پڑے گا کہ وہ جو ایک ٹریڈیشنل سوچ ہے پولیٹکس کی, ایک جو ٹریڈیشنل روایتی سوچ ہے کہ پولیٹکس ہوتی صرف اقتدار اور مفاد کے لیے, سم ہاؤ عمران خان اس بیریئر کو توڑے اور وہ کوئی ڈفرنٹ قسم کی پولیٹکس کر رہے ہیں. میں بہت سارے لوگوں کو ملا ہوں اور میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہائی پروفائل لوگ مجھے کہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے عمران خان اسمبلی توڑ دے اپنی خود ہی. لیکن وہ توڑ رہا ہے بھائی, اس نے تو سمری بھی بھجوا دی ہے, اور اب 48 گھنٹوں میں سمری جو ہے وہ آٹومیٹکلی وہ جو ہے وہ اپنا کام کر جائے گی اور اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی. تو وہ سم ہاؤ آؤٹ آف دا باکس پالیٹکس کر رہا ہے. میرے خیال میں یہ پی ڈی ایم والوں کو اب سمجھنا چاہیے کہ وقت کا جو تقاضا ہوتا ہے نا اس کے مطابق چلنا پڑتا ہے آپ کو. ایک ٹائم آتا ہے کہ پالیٹکس کے جو پرانے اصول آپ نے طے کیے ہوتے ہیں, جو آپ کے اپنے اس زمانے کے لحاظ سے نئے ہوتے ہیں, لیکن پھر وہ ارتقاء کا عمل ہوتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ پرانے ہو جاتے ہیں, لوگ تنگ آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ وی وانٹ سم تھنگ نیو ناؤ. تو وہ اب وی وانٹ سم تھنگ نیو میں نئی سیاسی سوچ,
نئی سیاسی حکمت عملی آپ کو اڈاپٹ کرنی پڑے گی. اور اس وقت جو ٹائم ہے نا, کئی ٹائمز ہوتے ہیں کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں جی پولیٹکس میں یہ داؤ پیچ ضروری ہے, مفاہمت ضروری ہے, جوڑ توڑ ضروری ہے. آصف علی زرداری ہمیشہ سے میں نے لوگوں کو کہتا ہوا سنا, دیکھو یار کتنا انٹیلیجنٹ آدمی ہے, اور میں ہمیشہ سوچتا تھا یار اس میں کیا انٹیلیجنس لوگوں کو نظر آتی ہے کہ اگر ایک بندہ کچھ لوگوں کو توڑ لیتا ہے, جوڑ لیتا ہے, پیسے لگا دیتا ہے. لیکن بہرحال لوگ وہ انٹیلیجنس مانتے تھے, اس کو اسکل مانتے تھے. لیکن یہ والی جو اپریسیشن تھی نا, it is being replaced by a different kind of appreciation now in Pakistani politics, I believe. اور اب لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں شاید سیدھی بات کو, عوامی بات کو, اور مے بی آنیسٹی کو, کہ جو کہتے ہیں آپ وہ کر کے دکھائیں. اور اگر آپ وہ کرتے ہیں اور اس پر سٹینڈ لیتے ہیں تو پھر لوگ آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں اسمبلی توڑ دوں گا اور پھر ایونچولی آپ توڑ دیتے ہیں اور اس میں کوئی سیاسی چال نہیں کھیلتے ہیں, عوام کو بے وقوف نہیں بناتے ہیں, تو پھر عوام کو لگتا ہے کہ یار یہ بندہ ہمارے ساتھ سنسیئر ہے, وہ کنیکٹڈ فیل کرتے ہیں. تو پی ڈی ایم کو بھی اس حوالے سے سوچنا چاہیے. آج کے ویلاگ کے لیے اتنی, جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.